बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आप लोगों का मेज़बान शुजात अली शाह नक्शबंदी शाज़ली। तो जिन्नात क्योंकि एक है मदद लेना और एक है काम लेना, इसमें फ़र्क है। मदद हम अल्लाह से मांगते हैं, किसी भी शे को हम जब मदद से ताबीर करते हैं तो मुअस्सर बिज़ाती ही जो है ना वो अल्लाह है, मखलूक जो है ये वसीला है। तो जिन्नात भी आलिम होते हैं और मैं कहूँगा कि रुक़या में इंसानों से ज़्यादा माहिर तो जिन्नात हैं, बल्कि जिन्नात में असहाब रसूल हैं, जिन्नात में ताबईन है, जिन्नात में अहलुल्लाह है, जिन्नात में मुत्तकी परहेज़गार बुज़ुर्गान दीन है। फासिक और फाजिर दोनों किस्म के जिन्नात मौजूद हैं। फिर जो तसव्वुफ़ के नाम पर जो लोग बैठे हैं उनमें तसव्वुफ़ नहीं है, अमलियात के नाम पर जो बैठे हैं उनको अमलियात का पता नहीं है। कि पूरी दुनिया घूम लो, पूरी दुनिया घूम लो, आपको सैयद नूर जमान नक्शबंदी शाज़ली जैसा आमिल अगर दुनिया में मिल जाए, पूरी दुनिया में, तो मेरी गर्दन हाजिर होगी और आपका चौड़ा कहीं होगा। दामन तरी पे अपने ए जाहिद न जाइए, दामन न छोड़ दे तो फरिश्ते वज़ू करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आप लोगों का मेज़बान शुजात अली शाह नक्शबंदी शाज़ली। जैसे कि आप लोग जानते हैं व्यूवर्स के प्रोग्राम है सवाल जवाब का, मगर आज प्रोग्राम में थोड़ा सा ट्विस्ट है और आज मेरे साथ दो मेहमान हैं। एक मेहमान जो दोनों अल्हम्दुलिल्लाह किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मगर मैं चाहता हूं कि मैं आप लोगों को उनका तारुफ करवाऊं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं हज़रत के खलीफा मजाज शाज़ खान जो मशहूर नातख्वाह भी हैं, और दूसरी जानिब मेरे साथ बैठे हुए हैं हज़रत किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मगर मैं उनको दिल से ये कहता हूँ कि सुल्तान नक्शबंदिया शाज़लिया। अल्लाह ने जो इल्म से नवाजा है, आज उन्हीं के इल्म से, उनके सीने के फैज़ से वो खाक भी सोना बन के बैठे हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो लिहाजा बिना टाइम ज़ाया किए हुए चलते हैं सवाल जवाब के लिए प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए हज़रत की तरफ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। शाज़ भाई आप कैसे हैं? खैरियत से, ठीक ठाक? तो हज़रत इजाज़त है प्रोग्राम का आगाज़ करें। तो हज़रत आज का जो सवाल है, पिछला हमने जो सवाल किया वो तो ठीक, अब जो सवाल है, ये सवाल मेरा आपसे ये है कि अमलियात में जिन्नात वाकई में आप लोग की मतलब मदद करते हैं, और ये इनमें अमलियात में क्या नाम है जिन्नात से काम लेना जायज़ है? अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। अमलियात क्योंकि जामियात में है, ये फ़न है, इल्म है, हिकमत के से ताल्लुक़ रखता है, तो जिन्नात भी जुज़ है इसके, ड्यूटियों पर मामूर है, इसमें काम करते हैं। और अक्सर चूँकि मौजूदा और फ़याम में उसी को कहते हैं जिसके पास जिन हो तो उसको आमिल कहा जाता है। सही है। तो इब्तिदा इसी चीज़ से है और इंतहा तो फिर किसी इल्म की है नहीं, हो तो उसे समंदर है। तो जिन्नात क्योंकि एक है मदद लेना और एक है काम लेना, इसमें फ़र्क है। मदद हम अल्लाह से मांगते हैं, किसी भी शे को हम जब मदद से ताबीर करते हैं तो मुअस्सर बिज़ाती ही जो है ना वो अल्लाह है, मखलूक जो है ये वसीला है, ये अल्लाह के अमर से असर करती है। कोई भी शे ये आसान सा अक़ीदा रखे ताकि लोगों के इश्कालात ही दूर हो जाए। जो चीज़ काम करती है अल्लाह के हुक्म से, जब अल्लाह का हुक्म उसमें शामिल हाल होता है तो वो जिन्नात के साथ मददगार साबित हो जाते हैं और उसके ज़रिए अल्लाह का काम करवा देता है। मगर क्योंकि एक चीज़ है, एक इल्म के लिए किसी शे का ज़रूरी होना, ये गलत चीज़। मसलन क्योंकि जिन्नात का जो मर्ज़ है या शयातीन का जो मर्ज़ है वो इंसान के अंदर हुलूल कर जाता है, तो इलाज बिल मिसल के तहत जिन्नात का होना आपके पास लाजमी है, क्योंकि वही जाकर के अंदर इलाज उसके अंदर हुलूल करते हैं। एक जंग है इंसान के मैदान कोई, तो जिन्नात भी आलिम होते हैं और मैं कहूँगा कि रुक़या में इंसानों से ज़्यादा माहिर तो जिन्नात हैं। इन्होंने ही इंसानों को, यानी एक शयातीन ने जादू भी सिखाया तो रुक़या भी सिखाया, दोनों चीज़ें हैं इस मौजूदा दौर में, क्योंकि ये असहाब रसूल जिन्नात भी इसमें शामिल हैं और उनसे ये ज़रिया हुज़ूर से सीखा हुआ चला आ रहा है और हमारे सिलसिले में ये फैज़ है। अब कोई जो दावे करेगा वो झूठा होगा, मैं सीधी सी बात बता रहा हूँ, क्योंकि वो सुन के कर रहा है। हमें इस उलूम की चीज़ों का पता है कि भाई इसमें क्या क्या चीज़ें काम करती है। तो जिन्नात कोई ऐसी चीज़ नहीं है, बल्कि जिन्नात में असहाब रसूल हैं, जिन्नात में ताबईन है, जिन्नात में अहलुल्लाह है, जिन्नात में मुत्तकी परहेज़गार बुज़ुर्गान दीन है, आलिम हैं, बाअमल इल्म वाले हैं, बहुत बड़े बड़े उलमा इनमें भी मौजूद है। ये नहीं है कि बस ऐसी है। और इस वक्त मैं कहूँगा अगर ये तो जब असहाब रसूल जैसे जिन्नात इसमें मौजूद है, इंसानों में तो असहाब नहीं है, बिल्कुल, तो कहाँ असहाब का इल्म कायम कर, लेकिन जिसके साथ वो उलूम शामिल हो जाते हैं तो उनका कमाल है। इस तरह ताबईन जिन्नात है,
فاسق اور فاجر دونوں قسم کے جنات موجود ہیں، لیکن اس میں پھر آگے کی چیز کیونکہ وہ علمی ہے، میں عوام میں بتاؤں گا کیونکہ دعوے دار پھر بیٹھ جاتے ہیں، مگر تکوین میں جس کو اللہ تعالیٰ عہدہ یا اس میں، تو یہ انہی کے ذریعے سے چل رہا ہے، یہ بھی ان کا ایک ذریعہ ہے، ٹھیک ہے، ایک ذریعہ جنات بھی۔ صحیح۔ تو آپ ٹھیک ہے حضرت، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ پبلکلی نہیں بیان کرتے مگر کچھ اشارہ تو دے سکتے ہیں، جیسے کہ ابھی آپ نے تکوین کی بات کی، تو اگر تکوین میں کوئی بزرگ کام کر رہا ہے، مجھے مطلب کھلا نہ بتائے، اشارہ ہی دے دے کہ اگر فار ایگزامپل اگر ابدال کام کرتے ہو، اس کے ساتھ جو موکل ہوں گے کیا وہ بھی ابدال ہوں گے؟ جی، چلے، بلکہ ابدال ہی نہیں کی وجہ سے نہیں، اچھا ابدال کیونکہ وہی بدلتا ہے، میں کیونکہ بڑا انسان تو مر جاتے ہیں، جن نہیں وہ نہیں مرتے، انسان بدلتے رہتے ہیں، انسان مر جاتے ہیں، وہ بدل کے پھر اس انسان کے پاس چلا جاتا ہے جس نے دوسرے کو ابدال بننا ہے۔ اس کو ابدال کا مطلب ہوتا ہے بدلنا، بدل تو انسان انتقال ہو جاتا ہے اور دوسرا جب انسان کا، کیونکہ انسان کی عمر کم ہے، انسان کی عمر کم ہے، کم ہے، تو اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ انسان کی تو چلے عمر کم ہے، وہ تو چلا جاتا ہے، مگر جیسے کہ آپ نے کہا کہ ابدال انہی کی بدولت بنتے، تو پھر اس میں قلندر بھی ہوگا، غوث بھی ہوگا، جنات جو اس میں ہوتے ہیں، لیکن ان کے پاس ڈیوٹی سے معمور ہوتے ہیں، معمور ہوتا انسان کو ملتا ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے حضرت۔ پھر اس میں جیسے جنات ہیں، انسان کو ملتا ہے، وہ اس کا ذرائع ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ میں نے کہا وہ کیا کہتے ہیں کہ بادشاہ تو انسان بنتا ہے مگر تاج پروں سے بنتا ہے یا ہیرے سے بنتا ہے، انگوٹھی سے بنتا ہے، زبردست، مگر وہ انگوٹھی بادشاہ نہیں ہے، لیکن جس نے پہن لی وہ بادشاہ ہے۔ صحیح۔ اچھا حضرت، اکثر جگہ پہ ذکر آتا ہے کہ جیسے قرآن میں بھی ہے، اور کہتے ہیں کہ جنات اور شیاطین، تو اس میں ذرا سا فرق اگر واضح کر دیں، عموماً لوگوں کو پتہ ہے مگر میں چاہتا ہوں کہ عام پبلک جو علمی دنیا سے ذرا دور ہے اور وہ صرف ان چیزوں میں انٹرسٹ لیتے ہوئے اس چیز کو جاننا چاہتے، تو شیاطین اور جنات ان میں کیا فرق ہے؟ اگر مجھ سے کوئی اس تعریف پوچھے، میں کہوں گا کہ جنات مراد اس سے ہوتے ہیں جو بزرگ ہوتے ہیں، تقویدار ہوتے ہیں، جو عبادت گزار ہوتے ہیں، جن ایک جنس بھی ہے، مگر یہاں جو اصطلاحاً تعریف ہوتی ہے شیاطین جنات جدا کر دیتے ہیں۔ وَنَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ، شیطان کے بارے میں وہ جنوں میں سے تھا، اب وہ جن نہیں، تو جن، صحیح، کیونکہ اس کی جو خصلت ہے وہ شیطان والی ہوگی، فرشتوں سے اللہ نے ان کو نکلا کے ابلیس کر دیا، اور لیکن اس کی جنس وہاں صفت کے اعتبار سے جو ہے نا فرشتوں میں شامل تھا، اللہ نے وہاں سے بھی نکال دیا، یہاں جنس کے اعتبار سے انسانوں جنوں میں سے تھا، تو وَنَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ جنوں میں سے تھا، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، اب عبادت گزار بندے ہیں، وہ کون ہے؟ انسان اور جن۔ انسان، اللہ نے نہیں پیدا کہ انسان اور جنوں کو مگر اپنی عبادت کے لیے، پس جو عبادات کے ساتھ نیک کام کرتے ہیں، اصطلاحاً جن تو حکمن ہے، لیکن اصل اطلاق جن ان پر ہونا چاہیے، کیونکہ قرآن تو یہ فرما رہا ہے کہ جن کو معرفت اور عبادت حاصل ہو، ایسے کو اللہ نے جن اور انسان سے خطاب فرمایا، سبحان اللہ، کیونکہ معرفت جن کو حاصل ہوگی، ایک جن سے ہر انسان انسان ہے، مگر یہاں جب شیطان آئے گا اور جن آئے گا تو فرق آ جائے گا اصطلاحاً، تو شیاطینی مخلوق جادو میں کام کرتے اور عملیات کے اندر جنات کام کرتے ساتھ، ٹھیک ہے، یہ پوائنٹ کلیئر۔ اچھا ذرا ابھی آپ نے یہاں پر کچھ دیر پہلے ذکر کیا کہ اس میں صحابہ بھی ہیں، تابعین بھی، تبع تابعین بھی ہیں، تو میرا ایک سوال ہے آپ سے کہ اگر اس میں صحابہ بھی ہیں اور تابعین بھی ہیں، تو کہیں پہ آتا ہے جیسے کہ جنات کو تابع کرنا، تو پھر تابع کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، اور پھر کیا نام ہے ان سے کام لینا، یا تو صحابی ہیں پھر بڑے جنات بھی، بزرگ بھی ہیں، چلے صحابی کیٹیگری پہ نہیں جاتے، بڑے بزرگ جنات پہ آتے ہیں، تو پھر یہ تابع کر کے کام لینا، اس کے بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں سب سے مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس وہ مسائل ہے، کیونکہ اس میں اختلافی فی مسئلہ کہ جنات تابع کرنا، مسئلہ یہ کہ تابع کیا جاتا ہے غلط چیزوں کو قابو کر کے ان پر حکم لاگو کیا جاتا ہے، اور جو بزرگ ہے تو قبول کرتے ہیں، تو وہ تو موکل ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں؟ یعنی وہ ڈیوٹی والے، انسان کی بھی ڈیوٹی ہے، جن کی بھی ڈیوٹی ہے۔ اچھا، مثال کے طور پہ میری عبادت خدمت میں اور نظام کا حصہ ہے، اور نظام کے حصے میں ان کی، تو وہ توکیل والے ہوتے ہیں، سمجھے؟ جن کو اللہ تعالیٰ نے کسی کام کے لیے منتخب کر دیا، یا انسانوں میں سے جنوں میں سے، تو توکیل میں آ جاتے ہیں اور مدد کرتے ہیں، اور وہی لوگ پھر شیاطینوں کو قابو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ ان پہ حکم ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو شر سے بچایا جائے، شر سے بچانے کے لیے شر سے، کیونکہ شریر جنوں کو قابو کرنے کا حکم ہے، صحیح، وہ شیطان کو قابو کیا گیا، اور مسلمان کو قابو نہیں کیا، وہ تمہارا بھائی ہے، مسلمان کے ساتھ تو مسلمان تمہارا بھائی ہے، جو شرکس ہے اس کو قابو کیا جاتا ہے، اور جو اللہ والے تو بھائی ہے، ان کے تو حکم ہوتا ہے کہ بھائی وہ تو جیسے کہ کبھی خدمت کے لیے تو ان کو تو پیش ہونا لازم ہوتا ہے، تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ شیاطین تابع ہو سکتے ہیں؟ شادی کو دیکھو تابع کرتے ہیں، تابع کیا جاتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام کا جو حکم مسئلہ ہے وہ کیا شیاطین سے کام لیا ہے، اور حضور نے جو روایت وہ بھی شیطان تھا کہ اس کو قابو کرو، ان کو قابو کرنے کا حکم، ان پہ تصرف، ان پہ غالب ہونے کا حکم۔ شاہد بھائی آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جتنے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں ان سب کو میرا دل کی گہرائیوں سے سلام۔
حضرت کے یہاں ماشاءاللہ موجود ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے حضرت میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ میں نے یہ بات نوٹ کی ہے کہ جتنے بھی ہمارے اکابرین ہیں سب نے آپ سے استفادہ حاصل کیا، یہ مجھے پتہ ہے الحمدللہ. اب جیسے میرے ایک بہت ہی چھوٹے بھائی ہیں، میرے نام نہیں لوں گا، الحمدللہ ان کا بھی آپ نے علاج کیا، بالکل ٹھیک ہو گئے الحمد اللہ کا بفضل اللہ، اللہ کے فضل و کرم سے. لیکن حضرت یہ کون سی بات ہے کہ اللہ نے مجھے آپ کے توسط سے شفا یاب کیا، لیکن میں ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہوں، میں نام نہیں لے رہا ہوں. اب جیسا میرا چھوٹا بھائی آپ کے شاگرد سے علاج کروا رہا تھا، میں نے اس کو ڈانٹا، میں نے کہا آپ کو پتہ ہے یہ کون ہے بندہ؟ کہا نہیں. میں نے کہا یہ میرے شیخ کا شاگرد. تو آپ شیخ سے نہیں کرا رہے ہو اور شاگرد سے کرا رہے ہو. تو اس کے بارے میں کچھ روشنی ڈالیں کہ لوگ کیوں گھبراتے ہیں، کتراتے ہیں کہ مطلب ان کی شان میں وہ ہو جائے گی، کوئی شان کم ہو جائے گی. سب سے بڑے جو مسائل یہ تو نفسی وہی اہل حق جب ہوتا ہے نا، اہل حق ہے. ایک بزرگ ہوا کرتے تھے تو ایک عیسائی جب آتا تھا تو ادب کھڑے ہو جاتے، بہت بڑے عالم تھے. کسی نے کہا آپ اس کے لیے کیوں کھڑے ہوتے؟ تو فرمایا کہ یہ میرا استاد ہے. یعنی انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ میں اہل حق علماء کی نشانی آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیا کہا. اس نے ایک دفعہ مجھے ایک مسئلہ بتایا تھا کہ میں نے سے پوچھا تھا کتا جوان کب ہوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا جب وہ ٹانگ اٹھا کے پیشاب کرے. تو اس کی رسپیکٹ استاد کی طرح کیے کرتے. اب یہی اصل وجہ ہے کہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارا سارا زور جو ہے نقل کی طرف ہے، اور نقل میں اصلاح نہیں ہے. پھر جو تصوف کے نام پر جو لوگ بیٹھے ہو ان میں تصوف نہیں ہے، عملیات کے نام پر جو بیٹھے ہو ان کو عملیات کا پتہ نہیں ہے. تو وہ بزرگ ان کی وجہ سے احتیاط کرتے، کیونکہ جعلی پناہ اتنا آ گیا ان میں. اگر وہ کسی کی تشہیر بھی کریں گے تو کل کلا کو ایسا کوئی نہ ہو جائے کہ لوگ ان کو بدنام کریں. تو اس احتیاط کی وجہ سے لوگ گھبراتے بھی ہیں، اور وجہ یہی ہے. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ کیونکہ عاملین نے نام کے جو تھے کہ عامل انہوں نے اتنا وہ کیا، ورنہ جو صحیح عاملین کو تو برملا اقرار بھی کر رہے. اب میری طرف بھی رجحان کیونکہ زیادہ اس وجہ کیونکہ میں اس عصر حاضر کا شخص ہوں، اور عصر حاضر میں آپ کو پتہ ہے مخالفت کا ہونا لازم ہے. اور یہی میری حقانیت کی دلیل ہے کہ جب اہل حق ہی مجھ سے کترانا شروع ہو جائے، ڈرنا، مانیں گے مانتے سب ہیں لیکن آنے میں کترائیں گے تو یہاں انا اڑے آتی ہے. نہیں تو ہمیں کچھ ہمارے پاس تو اسے اور ہمارا کام ہے لوگوں کے. میں تو ابھی آپ سے عرض کیا نا کہ ابھی بیان میں بھی میں نے کہا کہ ایک بہت بڑی شخصیت کے نام جو لوگوں کو بتا رہے تھے، تو یہ چیزیں وضاحت کے ساتھ بیان نہیں کہ بھائی نہ کرو. ہم کہتے ہیں جب ایسے معاملات میں پھنس جاؤ گے پھر کیا کرو گے؟ تو پھر ماہر سے رابطہ کرو. تو آپ اظہار کرو کہ بھائی شاذلی جو ہے نا چلے جاؤ، اور بھی میرے پاس آتے ہیں کہ فلاں، الحمدللہ ان کے کام ہو جاتے. آپ کا علاج ہوا، آپ گئے گھومے، کہاں کا آپ نہیں گھومے، مگر آپ جب آئے تو کیا تھے، بابا جی کا مزار بن کر آئے تھے، اتنے تعویذ پہنے تھے. میں نے کہا کون رقم زیارت، حالانکہ خود آپ کا ایسے اس سے رابطہ ہے کہ آپ کے والدین کے اس چیز کو بالکل مانتے نہیں ہیں، لیکن مجبوری میں آپ گئے نا. بالکل. اور آپ یقین کریں حضرت جب کہ آپ کے والد کہاں پڑھے ہوئے، پنجپیر سے پڑھے تھے یا جو بھی تھے، لیکن آپ لوگ ان چیزوں کو بالکل قطعی طور پہ انکار ہے. لیکن جب آپ مجبور ہوئے تو پھنسے. لیکن اب ہم آئے اور آپ کے پاس گلے میں بھی کوئی تعویذ ہے نہیں، بلکہ الحمدللہ آپ خلیفہ بھی ہو گئے. بات اصل میں یہ ہے کہ جس وقت میں آپ کے پاس آیا تھا میرے کزن نے مجھے کہا آپ صرف حضرت سے مل لو. آپ بھی نہیں آنا چاہ رہے؟ میں نہیں آنا چاہ رہا تھا. کہا ایک دفعہ مل تو لو. میں نے کہا اچھا آپ کچھ نہیں بولیں گے، میں حضرت کو دیکھوں گا، اگر میرے دل نے ایکسیپٹ کیا تو پھر میں خود تجھے آنکھ مار دوں گا کہ ہاں یار. آپ جب میں آیا تو آپ ملے تو پہلی نظر نے وہ گانا مجھے یاد آ رہا ہے، گانا میں سنا نہیں سکتا کہ پہلی نظر نے مجھے بتا دیا کہ سالوں سے جس کی تلاش تھی وہ یہ مرد مجاہد، یہ آدمی ہے. الحمدللہ. تو اللہ نے بڑا کرم کیا، اور آج میری ماں کی دعائیں، سب سے پہلے اللہ کا فضل، میرے حضرت کی دعائیں اور میری ماں کی دعائیں ہیں کہ میں آج اس مقام پہ ہوں. الحمدللہ. اس ملاقات کا میں بھی گواہ ہوں، یعنی شاید میں بھی موجود تھا اس وقت. الحمدللہ اتفاق سے تینوں ہی بیٹھے ہوئے ہیں. تو حضرت شاذ بھائی کا سوال بھی بڑا علمی تھا، ٹاپک سے ریلیٹڈ تھا. اگر دیکھا جائے تو اس میں بھی شیاطین انوالو ہی ہوتے ہیں. میرا تو اس میں سب سے بڑا جو ہے نا، میں نے جس کا عرض یہ کہ ہماری معروضات میں کہ میں اسے اپنے نام کو کیش نہیں کرنا چاہتا. میری پیری یہ میں آن ایئر اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں، میں اپنے نام کو کیش نہیں کرنا چاہتا. میرا مقصد علم کو پھیلانا ہے. واہ سبحان اللہ.
ورنہ गुमनाम भी अल्लाह के वली इतने गुजरे हैं कि उन्होंने क्या क्या कहा। मेरा मकसद उलमा से सिर्फ या जो भी है कि सही वाले पक्के आलिम, या जब तुमने जो जाहिर सीखा बातिन भी सीखो। वाह, जबरदस्त। मत लाओ मेरे पास अपने उमरा को और अपने अमीरों को, अपने पास ही रखो, मगर इल्म सीखो ताकि आप लोगों के लिए नाफे बन जाओ। और इस चीज़ का एहसास आपको हो गया, डॉक्टर को भी, सबको भी। डॉक्टर आए मैं सिखाऊंगा, फौजी आए मैं सिखाऊंगा, मौलवी आए मैं सिखाऊंगा, कसे बाशत जो आ रहा है वो मुझसे सीख ले, लोगों के नफे के लिए काम करें। मुझे नाम नहीं चाहिए, मेरा नाम भी मत लगाओ कि मैंने इससे सीखा है, इल्म से। खैर व्यूअर्स, टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग था, ऊपर से सोने पे सुहागा। शाज भाई ने जो सवाल किया वो भी इसी में मतलब इल्मी सवाल था, उसके ज़रिए भी इल्म खुला ही है लाजमन। दूसरा जो मैं जैसे कहता हूँ कि सुल्तान नक्शबंदिया शाज़लिया, ये मैं अपनी तरफ से दिल से कहता हूँ कि अल्लाह ने बहुत बड़ा सीना दिया, हर किसी को ये नसीब नहीं होता। और ये इन्हीं के फैज़ व बरक़ात है कि आज शाज भाई यहाँ बैठे हुए हैं, मैं यहाँ बैठा हूँ, और मुझ जैसे बहुत सारे, ये तो उनका फैज़ है कि आज उनके बराबर में बैठे हो। जैसे शाज भाई ने कि माँ बाप की दुआ है, तो बेशक इसमें कोई शक नहीं है, मगर जो शेख का हाथ होता है ना, तो इसमें बड़ी बरकत होती है। तो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ यकीनन आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा, और आपके जो भी नए सवालात हो तो आप हमें कमेंट के ज़रिए भेज सकते हैं। मेरे आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे शेख के लिए, सिलसिले के लिए दुआगो रहिएगा। जाते जाते बिल्कुल मैं आपकी तरफ ही आना चाह रहा हूँ, मैं ऐसे जा भी नहीं रहा। तो व्यूअर्स, अब शाज भाई हमारे साथ मौजूद हैं। मैं हज़रत साहब की इजाज़त लेते हुए, हज़रत की इजाज़त हो तो मैं ये अपना शाज भाई से कुछ सुनना भी चाहूँगा, और ये शाज भाई कुछ कहना भी चाहेंगे। हज़रत इजाज़त है? बिल्कुल इजाजत। ये नहीं शाज भाई, जितने लोग मुझे देख रहे हैं, मेरे भाइयों बहनों बच्चियों बच्चों, एक बात शाज खान दिल की गहराइयों से आपको एक मैसेज कन्वे कर रहा है कि पूरी दुनिया घूम लो, पूरी दुनिया घूम लो, आपको सैयद नूर जमान नक्शबंदी शाज़ली जैसा आमिल अगर दुनिया में मिल जाए, पूरी दुनिया में, तो मेरी गर्दन हाजिर होगी और आपका चौड़ा कहीं होगा, अल्लाह के हुक्म से। ये मैं कोई मतलब बड़ी बात नहीं कर रहा, ये अल्लाह का फजल है हमारे हजरत पे और हमारे सिलसिले पे। तो बस मैं एक शेर कहना चाहूँगा हजरत की शान में, वो मैं मतलब एक सुनाना चाहूँगा कि अभी मैंने तक़ी उस्मानी साहब का एक कलाम पढ़ा है, तो हजरत पे वो शेर जो बिल्कुल फिट बैठता है, वो शेर मैं आपको क्योंकि देख के सुनाऊंगा, क्योंकि मुझे याद नहीं है वो शेर। वो बहुत खूबसूरत शेर है, तक़ी उस्मानी गोशा तन्हाई उनका जो है, क्या नाम है, कलाम है गोशा तन्हाई। उसमें दूसरा जो शेर है, उसमें तक़ी साहब फरमा रहे हैं, मैं आपको ये शेर सुना दूं, बहुत ही खूबसूरत, और ये हजरत पे बिल्कुल फिट है, हजरत पे ये बिल्कुल फिट है, इसलिए मैं ये सुना रहा हूं। दर्द से यादों से अश्कों से शनासाई है, दर्द से यादों से अश्कों से शनासाई है, कितना आबाद मेरा गोशा तन्हाई है। अब इसका बीच वाला शेर है कि मेरे पीछे तो है हर आन ये खलकत का हुजूम, मेरे पीछे तो है हर आन ये खलकत का हुजूम, अब खुदा जाने ये इज्जत है कि रुसवाई। ये शेर मैंने हजरत को डेडिकेट किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमारे हजरत को बहुत इज्जतों से नवाजा है, और अल्लाह को भी पता ही है, और इंशाअल्लाह हम भी ये उम्मीद रखते हैं कि ये जरूर बजरूर इज्जत ही है। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। तो व्यूअर्स, अल्लाह को तो पता है ही, बेशक मखलूक को पता नहीं, हमें नहीं पता, अल्लाह ने बनाया। चले, हमारा गुमान यही है नूर ज़मान का यही अरमान, करे हर मुसलमान जिक्र तेरा, मौजूए सुखन है जिक्र तेरा, बुलंद से बुलंद तर है जिक्र तेरा। मुझे शाज भाई को और शेख को दे इजाज़त, इंशाअल्लाह ज़िंदगी वफ़ा कर गई, दोबारा आपसे मुलाकात होगी इसी जगह से। तो अब तक के लिए इतना ही। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू।